अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। ईरान अमेरिका जंग में आबनाए हरमुज़ सबसे अहम मसला रहा। ये वो रास्ता है जिससे दुनिया की तेल और गैस की 20% तिजारत होती है। इस मसले के हवाले से मुतअद्दिद इजलास में लेकिन कोई हल नहीं निकला। अमेरिका इसे एक आज़ाद गुजरने का रास्ता समझता है और ईरान इस पर कंट्रोल चाहता है, इसलिए इत्तेफाक राय नहीं हो सका। अब ओमान इस सूरत हाल में एक ट्रिपल शूटर के तौर पर उभर रहा है। ईरान अपनी तजवीज़ पर मुस्बित रवैया दिखा रहा है और अगर वो राज़ी हो गया तो एक बड़ा तनाज़ा ख़त्म हो जाएगा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने कहा कि आबनाए हरमुज़ के हवाले से ईरान और ओमान के दरमियान मुज़ाकरात आखिरी मराहिल में हैं। सरकारी खबरसां NC अन्ना की रिपोर्ट के मुताबिक इराक़ची ने काबीना के इजलास में कहा कि मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई और अब हतमी शक्ल देने के करीब है। इससे न सिर्फ खलीजी ममालिक बल्कि इन तमाम एशियाई ममालिक के लिए भी उम्मीद पैदा होती है जो आबनाए हरमुज़ से तेल और गैस के टैंकर्स अपनी जिम्मेदारी पर दरामद कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान पर हमले टालने के बाद से इस तनाज़े में यह सबसे बड़ी मुस्बित ताज़ा कार्रवाई है। इतवार के रोज़ सरकारी IRB TV के साथ एक इंटरव्यू में ईरान ओमान मुज़ाकरात की वज़ाहत करते हुए ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ई ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान किसी मुआहदे तक पहुँचने का ताल्लुक़ आबी गुज़रगाह को दोबारा खोलने या बंद करने से नहीं है। ईरान ने पहले तजवीज़ दी थी कि आबनाए हरमुज़ का इंतज़ाम ओमान के साथ मुश्तरका तौर पर किया जाए और वहाँ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से सर्विस फ़ीस वसूल की जाए। इस वक्त ओमान इस तरह के टैक्स के मुकम्मल तौर पर मुखालिफ है, इसे बैनुल-अक़वामी पानी समझते हुए और मुफ्त गुजरने का मुतालबा कर रहा है। इस समंदरी रास्ते के लिए ओमान की तजवीज़ इस पर मुकम्मल कंट्रोल नहीं रखती। अगर कोई मुआहदा तय पाता है तो दोनों मुल्क मिलकर इस बात पर इत्तेफाक राय करेंगे। ईरान ने पहले कहा है कि वो ऐसे किसी भी इंतज़ाम में अपने इत्तेहादियों को तरजीह देगा। ईरान के साथ हिंदुस्तान के ताल्लुकात ख़राब नहीं हैं, लेकिन ओमान के साथ इसके ताल्लुकात तारीख़ी और करीबी रहे हैं। लिहाजा ये फितरी बात है कि हरमुज़ में ओमान की रजामंदी से नाफिज होने वाले किसी भी निज़ाम से हिंदुस्तान को बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जहां दुनिया को यकीन दहानी करा रहे हैं कि आबनाए हरमुज़ के हवाले से मुआहदा करीब है और ईरान के साथ नए मुज़ाकरात शुरू होंगे, इसी स्ट्रैटेजिक समंदरी रास्ते पर ऑयल टैंकर के करीब धमाके की खबर ने एक बार फिर पूरे मगरबी एशिया में कशीदगी को बढ़ा दिया है। एयरफोर्स वन में सवार सहाफ़ियों से बात करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के खिलाफ जो फ़ौजी हमला माना जा रहा है वो दूसरी जंग अज़ीम के बाद सबसे बड़ा होगा। उन्होंने दावा किया कि उन्होंने जंग पर बातचीत का रास्ता इसलिए चुना क्योंकि इससे हज़ारों जानें बच सकती है। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि ईरान और कई मगरबी एशियाई ममालिक ने अमेरिका से हमले से बचने की अपील की है। इनके बकौल मुमकिना मुआहदे में आबनाए हरमुज़ को मुकम्मल तौर पर खोलना और ईरान के जौहरी प्रोग्राम की करारदाद शामिल होगी। ट्रंप के बयान के कुछ ही देर बाद ओमान के साहिल से 20 नॉटिकल मील दूर आबनाए हरमुज़ के दाखिली रास्ते के करीब एक ऑयल टैंकर के करीब धमाका हुआ। यूनाइटेड किंगडम मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस ने वाक़े की तस्दीक करते हुए कहा कि जहाज़ और अमला महफूज है, ताहम तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के इलाके अल्टिमो में आज पीर की सुबह एक पेट्रोल पंप के करीब ज़ेर तामीर इमारत का एक हिस्सा अचानक मुनहदिम हो गया, जिसके नतीजे में 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक वाक़े में 60 साल और 30 साल 2 अफराद मलबे तले दब गए, जिन्हें निकालकर मुख्तलिफ अस्पतालों में तशवीशनाक हालत में मुंतकिल कर दिया गया। मलबा पेट्रोल पंप पर खड़ी गाड़ियों पर भी गिरा, जबकि वाक़े से मुतासिर होने वाले 5 दीगर अफराद का मौके पर ही तिब्बी मुआयना किया गया, ताहम इन्हें अस्पताल मुंतकिल करने की ज़रूरत पेश नहीं आई। फायर एंड रेस्क्यू के हुकाम के मुताबिक एहतियाती तदाबीर के तहत करीबी इमारतों और पेट्रोल पंप को खाली करवा के बंद कर दिया गया। हुकाम का कहना है कि इमदादी टीमें मौके पर मौजूद है और मजीद किसी मुमकिन नुकसान के खतरे का जायजा ले रही है। ईरान ने कहा है कि वो इस वक्त अमेरिका के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं कर रहा है, बल्कि आबनाए हरमुज़ से आर्जी महफूज रास्ता बनाने के हवाले से ओमान के साथ बातचीत जारी है। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक ये बात आज पीर के रोज़ ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ई ने कही। इस्माइल बक़ई ने मज़ीद कहा कि सिर्फ ओमान के साथ मुआहदा हो जाना आबनाए हरमुज़ को दोबारा खोलने के लिए काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि जब तक अमेरिकी जारियत जारी रहेगी सूरत हाल में कोई तब्दीली नहीं आएगी। उन्होंने बताया कि ईरान और ओमान के दरमियान आबनाए हरमुज़ में एक नया बहरी रास्ता बनाने पर बातचीत हो रही है, जिसमें दाखिले और अखराज के लिए अलग अलग रास्ते होंगे। बक़ई के ये बयानात इस वक्त सामने आए जब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार को कहा था कि उन्होंने क़तर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात समेत खलीजी इत्तेहादियों के इसरार पर ईरान के खिलाफ नए फ़िज़ाई हमलों का हुक्म देने का फ़ैसला मौखर कर दिया। सदर ट्रंप ने बताया कि अमेरिकी अफ़वाज ने दूसरी जंग अज़ीम के बाद सबसे बड़े हमले का मनसूबा तैयार कर रखा था, लेकिन सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान समेत अहम खलीजी रहनुमाओं से गुफ्तगू और बाद ईरानी हुकाम की दरख्वास्त के बाद उन्होंने हमला मनसूख करके सिफारती कोशिशों को मज़ीद वक्त देने का फ़ैसला किया। गरीबों का डॉक्टर के नाम से मशहूर फ़लस्तीन के डॉक्टर माजिन रांतीसी ने कहा है कि इजराइल की ओफर जेल में कैद के दौरान इन्हें तिब्बी सहूलियात से महरूम रखा गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इजरायली अखबार
ہائرٹس کی ایک نئی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹر رنتیسی نے بتایا کہ انہیں غیر انسانی حالات میں رکھا گیا اور جسمانی تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ ڈاکٹر مازن کم آمدنی والے فلسطینیوں کا اکثر مفت علاج کرتے ہیں۔ انہیں رواں سال 21 جون کو ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا تھا اور ان پر یونین آف ہیلتھ ورک کمیٹیز کے بورڈ کے چیئرمین کے طور پر خدمات انجام دینے کا الزام عائد کیا گیا۔ یونین آف ہیلتھ ورک کمیٹیز ایک غیر منافع بخش ادارہ ہے جو ہر سال ہزاروں فلسطینیوں کو طبی خدمات فراہم کرتا ہے۔ اسرائیل میں تشدد کے خلاف سرگرم تنظیم پبلک کمیٹی اگینسٹ ٹارچر ان اسرائیل کے ایک وکیل کو دی گئی گواہی میں ڈاکٹر رنتیسی کا کہنا تھا کہ آفر جیل میں قید کے ابتدائی 10 روز تک جیل انتظامیہ نے انہیں معمول کی ادویات فراہم نہیں کی اور تاحال ان کی تجویز کردہ ایک بھی دوا فراہم نہیں کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر مازن کے مطابق انہوں نے متعدد بار ڈاکٹر سے ملنے کی درخواستیں کی جنہیں نظر انداز کر دیا گیا اور صرف ایک مرتبہ ایک طبی اہلکار نے کوٹری کے دروازے سے ان کی نبض چیک کی۔ انہوں نے یہ الزام بھی عائد کیا کہ جیل میں موجود اسرائیلی اہلکار قیدیوں پر تشدد کرتے ہیں۔ اہلکار ہفتے میں کئی بار ان کی کوٹری پر دھاوا بولتے ہیں اور قیدیوں کو مارتے پیٹتے ہیں۔ ڈاکٹر رنتیسی کا کہنا تھا کہ کم عمر فلسطینی قیدی انہیں بچانے کے لیے ان کے ارد گرد حصار بنا لیتے ہیں اور خود مار کھاتے ہیں۔ ایک چھاپے کے دوران اہلکاروں نے کوٹری میں آنسو گیس بھی چھوڑ دی جس سے انہیں سانس لینے میں شدید مشکل پیش آئی۔ ڈاکٹر مازن کی گرفتاری کے بعد ان سے پہلی بار بالمشافہ ملاقات کرنے والی وکیل سجا مشرقی بارنسا نے ہارٹیر کو بتایا کہ قید کے دوران ان کے وزن میں بھی کافی کمی ہو گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ انہیں بہت کم مقدار میں اور غیر صحت بخش کھانا دیا جاتا ہے جس میں جلی ہوئی روٹی، سڑے ہوئے ٹماٹر اور بدبودار چاول شامل ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 6 بستروں والی کوٹری میں 10 قیدی رکھے گئے ہیں جس کی وجہ سے 4 قیدی باری باری فرش پر بچھے گدوں پر سوتے ہیں۔ صفائی ستھرائی کی صورتحال انتہائی ناقص ہے۔ قیدیوں کو صفائی کا کوئی سامان فراہم نہیں کیا جاتا اور نہانے اور کپڑے دھونے کے لیے سب کو مشترکہ طور پر صابن کی صرف ایک ٹکیا فراہم کی جاتی ہے۔ ڈاکٹر نے الزام لگایا کہ جیل اہلکار قیدیوں کو فراہم کیے گئے گدوں پر پانی ڈال دیتے ہیں جس سے وہ سونے کے قابل نہیں رہتے۔ گنجائش سے زیادہ بھری ہوئی کوٹری بیسوں اور دیگر کیڑے مکوڑوں سے بھی بھری ہوتی ہے۔ اسرائیلی جیل سروس نے ان تمام الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ قیدیوں کو اسرائیلی قانون کے مطابق رکھا جاتا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ انہوں نے ایران پر نئے حملوں کا فیصلہ اتحادیوں سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات کے کہنے پر مؤخر کیا۔ خبررساں ادارے ایسوسی ایٹ پریس اور AFP کے مطابق امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ فوجیں دوسری جنگ عظیم کے بعد سب سے بڑے حملے کے لیے مکمل طور پر تیار تھے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سمیت اہم خلیجی ممالک کے رہنماؤں سے بات چیت اور ایرانی حکام کی درخواست کے بعد اس منصوبے کو منسوخ کر دیا تاکہ سفارتکاری اور مذاکرات کو ایک اور موقع مل سکے۔ انہوں نے نیو جرسی میں ایئر فورس 1 میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں نے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے کہا کہ آپ کیا کہتے ہیں کہ ہم یہ حملہ کریں یا نہ کریں، جس پر انہوں نے کہا کہ ہم حملے کے بجائے کسی معاہدے کو ترجیح دیں گے کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ ایسے حملے حالات کو کس سمت میں لے جا سکتے ہیں۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان گزشتہ روز بات ہوئی تھی۔ اس کے بعد امریکی صدر نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ میں اعلان کیا کہ مشرق خطے کے اتحادی ممالک جنگ ختم کرنے کے معاہدے کے بنیادی خدوخال تک پہنچ گئے ہیں۔ ایک فلسطینی سرکاری ادارے نے آج پیر کو بتایا کہ اسرائیلی فوج اور غیر قانونی بستی آباد کاروں نے جولائی میں مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینی اور ان کے مال و اسباب کے خلاف 2256 حملے کیے۔ فلسطینی کالونائزیشن اور دیوار مزاحمت کمیشن کی ماہانہ رپورٹ کے مطابق 1458 حملے اسرائیلی فوج جبکہ 798 حملے غیر قانونی بستی آباد کاروں نے کیے۔ کمیشن کے سربراہ میاز شعبان نے کہا ہے کہ فوجی حملے رام اللہ اور البیرا میں 260، نابلس میں 247، جنین میں 190، بیت اللحم میں 185 اور الخلیل میں 170 مرتکز تھے۔ انہوں نے غیر قانونی بستی آباد کاروں کے حملوں کی تعداد کو ریکارڈ اور بے مثال قرار دیا جن میں نیبلس میں 228 واقعات، الخلیل میں 212 اور رام اللہ اور البیرا میں 153 شامل ہیں۔ شام کے صدر احمد شرح نے بیان دیا ہے کہ بشار الاسد کے اقتدار کا خاتمہ نہ صرف شام بلکہ پورے خطے کے لیے ناگزیر تھا۔ قطر کے نیوز چینل الجزیرہ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں صدر احمد شرح نے شام کو خطے کا مرکزی محور قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ طویل عرصے سے یہ یقین رکھتے تھے کہ اسد حکومت شامی عوام کے خلاف کیے جانے والے جرائم کی وجہ سے ایک دن ضرور گر جائے گی۔ انہوں نے واضح کیا کہ پرانے اقتدار کا خاتمہ صرف شام کے لیے ہی نہیں بلکہ پورے خطے کی سالمیت کے لیے ضروری تھا۔ احمد شرح نے کہا کہ مخالفین نہ صرف فوجی کارروائیوں پر ہی توجہ نہیں دی بلکہ وہ اسد حکومت کے خاتمے کے بعد ملک کو چلانے اور اسے دوبارہ تعمیر کرنے کی تیاری بھی کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ فوجی کارروائی ہماری کوششوں کا صرف ایک ذریعہ ہے۔ ہمیں ایک مضبوط میڈیا بیانیہ، عوامی حمایت، ایک مؤثر انتظامیہ اور اداروں کی تعمیر، معیشت کی بہتری اور پائیدار ترقی کے لیے حالات پیدا کرنے کے لیے ایک وسیع ٹیم کی ضرورت ہے۔
انہوں نے اپوزیشن کی حکمت عملی میں اتحاد کی اہمیت کو مرکزی قرار دیا اور کہا کہ یہ مہم کے دوران طاقت کا اصل سرچشمہ رہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ماضی کی ناکامی اور محدود وسائل نے انہیں قیمتی اسباق سکھائے، جس کی وجہ سے انہوں نے دمشق کے اندر سے حکومت کا تختہ الٹنے کی کوششوں کو منظم کیا اور ساتھ ہی اپوزیشن کے کنٹرول والے علاقوں میں اداروں کو بھی قائم کیا۔ شامی صدر نے واضح کیا کہ انہوں نے کسی بیرونی امداد پر انحصار نہیں کیا، بلکہ اس کے بجائے انہوں نے شمال مغربی صوبے ادلب میں ایک متوازن مقامی معیشت تیار کرنے پر توجہ مرکوز کی، جو بعد میں اسد حکومت کا تختہ الٹنے والے حملوں کا نقطہ آغاز بنی۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی موجودہ صورتحال واقعی پاکستانی حکومت کی بنیادیں ہلا رہی ہے۔ راولکوٹ میں رات دیر گئے سیکورٹی آپریشن کے دوران فائرنگ کی اطلاع سامنے آئی۔ CNN نیوز 18 کے مطابق بھاری سیکورٹی تعیناتی کے باوجود مظاہرین حکومت مخالف نعرے لگاتے رہے، جس سے فوج کو کارروائی کرنے پر مجبور کیا گیا۔ مقامی باشندوں کے مطابق احتجاجی مقامات کے ارد گرد بڑی تعداد میں سیکورٹی اہلکار موجود تھے اور وہاں سے وقفے سے فائرنگ کی آوازیں سنائی دیتی رہی۔ تاہم فائرنگ کی ان خبروں کی کسی پاکستانی میڈیا آؤٹ لیٹ سے تصدیق نہیں کی گئی۔ پاکستان میں یہ بڑھتی ہوئی کشیدگی ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب پاکستان مقبوضہ کشمیر یعنی POK میں اسمبلی انتخابات کو لے کر مظاہروں میں شدت آئی۔ راولاکوٹ میں POK میں جاری احتجاج کا مرکز بن گیا، جہاں مظاہرین پر شدید فائرنگ کی گئی۔